अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अवर्स फ्रेंड्स, आईडीए वीकली में अमेरिका की जानिब से तुर्की को मुश्किल में डालने से मुतालिक खबर आपके साथ शेयर करेंगे। चीन के हैवी गनशिप हेलीकॉप्टर की मजीद तस्वीर, इसके अलावा गुज़श्ता हफ्ते होने वाली अहम डिफेंस डेवलपमेंट्स भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्की को अमेरिका ने S-400 से मुतालिक एक ऑफर से मुश्किल में डाल दिया है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमेरिका की जानिब से तुर्की को रूसी साख्ता S-400 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम से मुतालिक ऐसी पेशकश की गई है जिस पर अमल दरामद करते हुए तुर्की वापस F-35 प्रोग्राम में शामिल हो सकता है। दिलचस्प बात यह है कि इस ऑफर से मुतालिक तुर्की की जानिब से भी दिलचस्पी दिखाते हुए बातचीत का इंदिया दिया गया है। अमेरिका की जानिब से तजवीज़ ये है कि तुर्की S-400 मिसाइलों को अपने मुल्क में रखे, लेकिन इनका कंट्रोल अमेरिका को सौंप दिया जाए ताकि तुर्की सिफारती मसाइल से बच सके। अमेरिका ने मजीद कहा है कि इस सूरत में उसे रूस के साथ S-400 से किए जाने वाले मुआहदे के हवाले से भी किसी किस्म की कोई खिलाफ वर्जी नहीं करनी पड़ेगी। अमेरिका ने तुर्की को कहा है कि वो रूसी साख्ता S-400 को इनसिडलिक एयरबेस पर तैनात कर दे, क्योंकि इस तुर्क एयरबेस का कंट्रोल पहले ही अमेरिका के हाथ में है। लिहाजा अमेरिका S-400 रूसी सिस्टम्स का कंट्रोल भी अपने हाथ में रख सकेगा और यूं तुर्की की F-35 प्रोग्राम में वापसी मुमकिन हो सकेगी। ख्याल रहे कि तुर्की का रिवायती हरीफ यूनान पहले ही अमेरिका से F-35 खरीदने से मुतालिक डील साइन कर चुका है और उसे रफाल तैयारों की एक्विजिशन के बाद अब F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की डील के साथ तुर्की पर एयर पार के नुक्ता नज़र से वाज़ेह बढ़तरी हासिल हो गई है। इस पहलू को मद्देनजर रखते हुए तुर्की जहां बड़ी तादाद में F-16 ब्लॉक 70 तैयारे खरीद रहा है, वहीं यूरोफाइटर टाइफून और F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के हसूल के लिए भी कोशिश है। तुर्की का अपना कान 5th जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट 2030 के बाद दस्तयाब होगा और तब तक तुर्की को यूनानी फिजाइया के हमपल्ला सलाहियतों के तैयारों की अशद ज़रूरत है। अब अमेरिका की इस पेशकश पर तुर्की की जानिब से भी गौर किया जा रहा है और दोनों ममालिक की इस पेशकश पर मजीद बातचीत करने के लिए आमादा दिखाई देते हैं। फ्रेंड्स, आपके ख्याल से तुर्की को इस मामले में कौन सी ऑप्शन कंसीडर करनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चीन के अंडर डेवलपमेंट हैवी गनशिप हेलीकॉप्टर Z-21 की एक और तस्वीर मंजरेआम पर आई है। हालिया प्रोटोटाइप पर 6232 नंबर भी वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है, जबकि इस मुबैना गनशिप हेलीकॉप्टर की मार्च 2024 में सामने आने वाली तस्वीर से भी हालिया प्रोटोटाइप में दो मेजर चेंजेस देखी गई हैं। गुज़श्ता वेरिएंट में जहाँ मिलीमीटर वेव रडार और इंजन एग्जॉस्ट अपवर्ड फेसिंग थे, वहीं हालिया प्रोटोटाइप में ना तो इस हेलीकॉप्टर पर मिलीमीटर वेव रडार मौजूद है, जबकि इंजन एग्जॉस्ट भी कन्वेंशनल टाइप के वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते हैं। ख्याल रहे कि चीन अपने Z-21 के नाम से हैवी गनशिप हेलीकॉप्टर पर काम कर रहा है। ये हेलीकॉप्टर काफ़ी हद तक अमरीकी AH-64 अपाची और चीन के अपने ब्लैक हॉक कहे जाने वाले Z-20 से काफ़ी हद तक डिज़ाइन के एतबार से मुमासलत रखता है। चीन अपने Z-20 यूटिलिटी हेलीकॉप्टर को पहले ही आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में बाकायदा शामिल कर चुका है, जबकि Z-21 हैवी गनशिप हेलीकॉप्टर इस वक्त डेवलपमेंट के फेज से गुजर रहा है। फ्रेंड्स, चीन के अंडर डेवलपमेंट J-31 5th जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के नए प्रोटोटाइप की पहली वीडियो गुज़श्ता रोज़ सोशल मीडिया पर सामने आई है। J-31 के इस प्रोटोटाइप के बारे में कहा गया है कि ये चीन के अंडर डेवलपमेंट J-35 कैरियर बॉर्न स्टेल्थ एयरक्राफ्ट पर बेस्ड एयरफोर्स वेरिएंट है, जिसे पाकिस्तान एयरफोर्स और चीन की फिजाइया के लिए सेकंड स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के तौर पर तैयार किया जा रहा है। इस तैयारे के फ्लाई करते हुए तस्वीर तो इससे पहले भी सामने आ चुकी हैं, ताहम ये पहली मर्तबा है कि इसके विजुअल्स टेस्टिंग के दौरान फ्लाई करते हुए रिलीज किए गए हैं। हालिया प्रोटोटाइप टेस्टिंग के दौरान परवाज की वीडियो भी हस्बे मामूल एक लो रेजोल्यूशन फुटेज है, ताहम चीन की एविएशन इंडस्ट्री की नई डेवलपमेंट्स के दौरान अक्सर ऐसा हुआ है कि पहले ब्लर इमेजेस, फिर फुटेजेस और आखिरकार बेहतर रेजोल्यूशन की तस्वीर और वीडियोस जारी की जाती है। ताहम उस वक्त तक ये इक्विपमेंट डेवलपमेंट के कई मराहल तय कर चुके होते हैं। J-31 के बारे में भी ख्याल किया जा रहा है कि ये डेवलपमेंट की एडवांस स्टेजेस में है और इसके इब्तदाई प्रोटोटाइप पहले ही कई तरह की
فلائٹ ٹیسٹنگ سے گزر چکے ہیں۔ ممکنہ طور پر یہ طیارہ اس سال کے آخر یا اگلے سال کے اوائل میں مزید ڈیولپمنٹ کے نقطہ نظر سے میچور ہو جائے گا اور اس کی سیریل پروڈکشن اگلے سال کے اینڈ پر متوقع ہے۔ ترک کمپنی بیکر کی جانب سے تیار کیے جانے والے قزل علمہ آنمنڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کے تیسرے پروٹوٹائپ کو حال ہی میں لینڈنگ اور ٹیک آف کے حوالے سے ٹیسٹ کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ ترکی کی جانب سے قزل علمہ آنمنڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کے اب تک 3 پروٹوٹائپ تیار کیے جا چکے ہیں، جبکہ پہلے اور دوسرے پروٹوٹائپ کی ڈیولپمنٹ کے بعد تیسرے پروٹوٹائپ میں کئی طرح کی تبدیلیاں لائی گئی ہیں۔ ترک حکام کا کہنا ہے کہ حالیہ پروٹوٹائپ بھی ٹیسٹنگ کے مراحل سے کامیابی سے گزر رہا ہے اور بہت جلد قزل علمہ آنمنڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کو پروڈکشن فیز میں داخل کر دیا جائے گا۔ فرینڈز، اگر آپ قزل علمہ آنمنڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کی ڈیولپمنٹ ہسٹری، اس کی صلاحیتوں اور اس کے فیچر ویریئنٹس کے بارے میں ڈیٹیلز جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر ہماری کمپریہنسو ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ اسکرین پر مل جائے گا۔ امریکہ نے چین کی چند کمپنیوں اور ایک پاکستانی ادارے پر پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام میں ملوث ہونے کے الزام میں پابندی عائد کر دی ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق 5 چینی اداروں اور ایک فرد پر میزائل ٹیکنالوجی کی منتقلی کا الزام ہے، جس سے میزائل ٹیکنالوجی کنٹرول نظام کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ پابندیوں میں چین کی بیجنگ ریسرچ انسٹی ٹیوٹ آف آٹومیشن فار مشین بلڈنگ انڈسٹریز یعنی RIAMB شامل ہیں، جبکہ پاکستان کے نیشنل ڈیولپمنٹ کمپلیکس کو بھی ان پابندیوں کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ خیال رہے کہ NDC پاکستان کے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلز تیار کرتا ہے۔ یہ پابندیاں اسی سال اپریل میں ہونے والی پابندیوں کے بعد عائد کی گئی ہیں، جب بیلاروس اور چین کی 4 کمپنیوں کو بھی پاکستان کو میزائل کی اشیاء فراہم کرنے کے الزام میں بلیک لسٹ کیا گیا تھا۔ گو کہ پاکستان کے دفتر خارجہ نے اس معاملے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ اس قسم کی پابندیوں سے پاکستان کا طویل فاصلے تک مار کرنے والا میزائل پروگرام پہلے سے جاری سپیڈ سے جاری اور ساری رہے گا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان ان میزائلز پروگرام کو نہ صرف اسٹریٹجک اہمیت کا حامل سمجھتا ہے، بلکہ ان میزائلز پروگرام پر مقامی وسائل سے ہی کام کر رہا ہے۔ خیال رہے کہ حالیہ پابندیوں کی بنیادی وجہ پاکستان کے ابابیل ملٹیپل انڈیپینڈنٹ ری اینٹی وہیکل وار ہیڈ سے لیس بیلسٹک میزائل پروگرام اور شاہین 3 میزائل پروگرام کے پروجیکٹس کو نشانہ بنانا ہے۔ فرینڈز، چین کے تیار کردہ Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کی کمپیوٹر جنریٹڈ امیجز سامنے آئی ہیں، جس میں ممکنہ طور پر پاکستان آرمی ایویشن کے لیے Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کے پاسبل کیموفلاج کو دکھایا گیا ہے۔ خیال رہے کہ پاکستان کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ ممکنہ طور پر 30 کے قریب Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر بہت جلد چین سے حاصل کر لے گا۔ چین نے حال ہی میں جنوبی افریقہ میں منعقد کی جانے والی ایروسپیس اینڈ ڈیفنس ایگزیبیشن کے دوران اپنے Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کے لیٹسٹ ویریئنٹ کو نمائش کے لیے پیش کیا ہے۔ خیال رہے کہ Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کو چین کی ایویشن انڈسٹری کارپوریشن یعنی ایوک اور نیشنل ایرو ٹیکنالوجی امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کارپوریشن یعنی کیٹک کی طرف سے اس نمائش میں پریزنٹ کیا گیا ہے۔ Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر بنیادی طور پر ایک اپ گریڈڈ ویریئنٹ ہے جسے 2018 میں متعارف کرایا گیا تھا۔ Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر میں جدید جنگی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی کارکردگی میں بہتری کی گئی ہے، جس میں زیادہ طاقتور انجن، بہتر ویپنز اور جدید ایویونکس قابل ذکر ہیں۔ یہ ہیلی کاپٹر 23 ملی میٹر کی کینن کے علاوہ الیکٹرو آپٹیکل پارٹ اور 1500 کلو گرام وزنی ہتھیاروں کے ساتھ لیس کیا جا سکتا ہے، جس میں راکٹ، ایئر ٹو ایئر اور ایئر ٹو سرفیس میزائل شامل ہیں۔ چین نے اس کے لیے خاص طور پر HG-10 اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل بھی تیار کیے ہے، جسے ہیلی کاپٹر سے لانچ کیا جا سکتا ہے۔ Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کو پہلی بین الاقوامی دفاعی نمائش میں اس سال سنگاپور ایئر شو میں بھی ڈسپلے کیا گیا تھا، جبکہ افریقہ ایروسپیس اینڈ ڈیفنس ایگزیبیشن کے دوران اس کی شرکت سے چین نے افریقی ممالک کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھانے کا اشارہ دیا ہے۔ فرینڈز، اگر آپ Z10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر میں بیس ویریئنٹ سے کی جانے والی چینجز اور اس کی صلاحیتوں کے بارے میں تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر ہماری کمپریہنسو ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ اسکرین پر مل جائے گا۔ بھارت اپنی آرمی کی زیر استعمال T-72 مین بیٹل ٹینکس کو اپ گریڈز کے بعد فروخت کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ بھارت کی جانب سے یہ فیصلہ T-72
پرانے ٹینکس کو نئے ٹینک سے ریپلیس کرنے کی غرض سے فوج کو جدید بنانے کی غرض سے کیا جا رہا ہے۔ بھارتی فوج کے پاس تقریباً 2500 روسی ساختہ T-72 مین بیٹل ٹینک موجود ہیں، جنہیں اپ گریڈ اور مرمت کر کے دلچسپی رکھنے والے ممالک کو برآمد کیا جائے گا۔ ایک سینئر عہدیدار کے مطابق یہ ٹینک بھارت میں جدید بنائے جائیں گے اور اس کے بعد T-72 مین بیٹل ٹینک کو افریقہ، مشرق وسطیٰ اور جنوب مشرقی ایشیا کے ممالک کو فروخت کیا جائے گا۔ T-72 ٹینک 70 کی دہائی سے بھارتی فوج کی آرمڈ فورسز کی ریڑھ کی ہڈی رہا ہے اور اب بھارت ان کو سروس سے ریٹائر کر رہا ہے۔ بھارتی فوج کے پاس 2500 T-72 ٹینکس کے علاوہ روسی ساختہ 1000 T-90 اور مقامی 100 ارجن ٹینک بھی موجود ہیں۔ فرینڈز، آئیڈیا ویکلی میں بس اتنا ہی۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو گزشتہ ہفتے ہونے والی اہم ڈیفنس ڈیولپمنٹس کے بارے میں بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔